نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة يونس عليه الصلاة والسلام: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف بجاهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آج ہم سورہ یونس کے تیسرے رکوع سے آغاز کر رہے ہیں. پچھلے دو دنوں میں ہماری رفتار بہت سست رہی ہے، اب ہمیں ذرا تیز رفتاری کے ساتھ چلنا ہے، اور وہی انداز ہوگا کہ اس میں سے کچھ حصے گل کی میں وضاحت کروں گا، کچھ کو پھر مجھے مجبوراً چھوڑنا ہوگا درمیان میں. سورہ یونس اور سورہ ہود، یہ دونوں دو انبیاء کرام کے ناموں پر ہیں علیہ السلام، اور دونوں ایک جوڑے کی شکل میں ہیں. ان میں سائز کی بھی بڑی ملاسمت ہے، 11 رکوع ہیں سورہ یونس کے اور 10 رکوع ہیں سورہ ہود کے. پھر یہ کہ وہ جو میں نے دو اصطلاحات آپ کو بتائی تھی، التذکیر بعلائی اللہ، التذکیر بایام اللہ، اللہ تعالیٰ کی خلاقی، صناعی، ربوبیت، اس کی دلیلوں اور اس کے مظاہر کے حوالے سے یاد دہانی کرانا، نصیحت کرنا، یہ ہے التذکیر بعلائی اللہ. اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے قوموں پر جو عذاب آئے اور قوموں کو جو ہلاک کیا گیا رسولوں کی دعوت کو رد کرنے کی پاداش میں، وہ ہے التذکیر بایام اللہ. تو ہم نے دیکھا تھا کہ سورہ انعام میں کل کا کل التذکیر بعلائی اللہ کا مضمون تھا، جبکہ سورہ اعراف میں بہت بڑا حصہ جو ہے التذکیر بایام اللہ پر مشتمل تھا. ان دو صورتوں میں بھی یہ ترتیب ہے کہ سورہ یونس کے 11 رکوعوں میں سے انباء الرسل پر صرف 2 رکوع مشتمل ہیں، سورہ ہود کے 10 رکوعوں میں سے 7 رکوعوں سے زائد یہ انباء الرسل پر ہیں. پھر یہ کہ ایک عکسی ترتیب اور بھی ہے، سورہ یونس کے 2 رکوعوں میں آدھے رکوع میں بات ہوئی ہے حضرت نوح علیہ السلام کی، اور 2 رکوعوں میں بات ہوئی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، اور درمیانی رسولوں کا نام نہیں لیا گیا، صرف تذکرہ کر دیا گیا کہ ان کے درمیان بھی رسول ہم نے بھیجے. سورہ ہود میں اس کے برعکس معاملہ ہو گیا کہ پورے 2 رکوع ہیں حضرت نوح علیہ السلام کے حالات کے تذکرے پر مشتمل، اور حضرت موسیٰ کا ذکر بہت ہی سرسری سا ہے. درمیان میں قوم ثمود، قوم عاد اور آل لوط اور قوم شعیب، ان کے لیے ایک ایک رکوع ہے. باقی جو مضامین ہیں ان کے، وہ توحید، رسالت، اور زیادہ جو ہے ان میں رسالت کا مضمون زیر بحث آتا ہے. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءٍ، اور جب انسانوں کو ہم اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں جبکہ اس سے پہلے انہیں کوئی تکلیف پہنچ چکی تھی، اِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آيَاتِنَا، جب آسائش آ گئی، تکلیف رفع ہو گئی، تو پھر ہماری آیات کی مخالفت کرنے لگے، ان کے خلاف جو ہے میخ نکالنے لگے. قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے اللہ تعالیٰ تدبیر کرنے میں تم سے کہیں زیادہ تیز ہے. اِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ، جو بھی چالیں تم چل رہے ہو اور سوچ رہے ہو، ہمارے رسول یعنی ہمارے جو ایلچی ہیں ملائکہ، وہ لکھ رہے ہیں، اس کا ریکارڈ تیار ہو رہا ہے. پھر ایک دلیل دی ہے کہ انسانی فطرت میں توحید ہے، جیسا کہ میں نے اس سے قبل عرض کیا تھا کہ جب اعلان ہو گیا تھا عرب میں کہ اب 4 مہینے کے بعد جو لوگ ایمان نہیں لائیں گے مشرکین عرب میں سے، ان کا قتل عام ہو جائے گا،
تو کچھ لوگ پھر عرب چھوڑ کر جا رہے تھے، اب حبشہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے مشرقین، انہی میں اکرمہ بھی تھے، حضرت اکرمہ ابو جہل کے بیٹے، انہوں نے اسی دلیل کے تحت جو ہے بات کو سمجھا اور واپس آ گئے تھے. وہ دلیل کیا ہے؟ هو الذي يسيركم في البر والبحر، وہی ہے جو تمہیں لیے پھرتا ہے، سیر کراتا ہے جنگل میں بھی، بحر میں بھی، دریا میں بھی اور خشکی پر بھی. حتی اذا کنتم في الفلک، یہاں تک کہ جب تم بھی کشتی میں ہوتے ہو، وجرین بهم بریح طیبۃ، اور وہ کشتیاں جو ہے چل رہی ہے بڑی ہی خوشگوار اور موافق ہوا کے ساتھ، وفرحوا بها، اور وہ بڑے خوش و خرم ہوتے ہیں کہ ہمارا سفر بہت عمدگی سے کٹ رہا ہے. جا تھا ریح عاصف، کہ اچانک ایک تیز جھکر چلنے لگتا ہے، وجاءهم الموج بكل مكان، اور ہر طرف سے انہیں محسوس ہوتا ہے کہ پہاڑ جیسی موجیں اٹھ کے آ رہی ہے اور ان کو دخل کر دیں گی. وظنوا انه محيط بهم، اور انہیں گمان ہو جاتا ہے کہ اب تو ہمارا، ہم گھیرے میں آ گئے. دعوا الله مخلصين له الدين، اس وقت یہ پکارتے ہیں صرف اللہ کو، اسی کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے. اس وقت کوئی نے دیوی دیوتا یاد نہیں رہتا، کوئی بھی جنہوں نے، مشرکوں نے جو گھر رکھے ہیں اپنے اور جھوٹے معبود ان میں سے کسی، اس لیے معلوم ہوا کہ فطرت میں صرف اللہ تعالیٰ کی بندگی جو ہے اس کی بنیاد ہے. لئن انجیتنا، اس وقت بھی دعائیں کرتے ہیں پروردگار، اگر تو نے ہمیں اس سے نجات دے دی، من ہذہ لنکونن من الشاکرین، ہم تو یہ شکر گزار بندے بن جائیں گے. فلما انجاہم، اور جب اللہ انہیں نجات دے دیتا ہے، اذا هم یبغون فی الارض بغیر، پھر وہ دوبارہ زمین میں سرکشی شروع کر دیتے ہیں لاحق، پھر ان پر دنیا پرستی کا غلبہ ہو جاتا ہے. یا ایہ الناس، اے لوگو، انما بغیکم علی انفسکم، تمہاری سرکشی کا سارا وبال تم ہی پر آ کر رہے گا. متاع الحیات الدنیا، یہ دنیا کی زندگی کا عارضی سا ساز و سامان ہے. ثم الینا مرجعکم فننبئکم بما کنتم تعملون، پھر ہماری ہی طرف تم سب کو لوٹ کر آنا ہے اور ہم جتلا دیں گے تم کیا کرتے رہے تھے. اسی تیسرے رکوع کے آخری حصے میں نقشہ کھینچا گیا ہے قیامت کا، میدان حشر کا. وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، وہ دن کے جس دن ہم ان سب کو جمع کریں گے. ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ، اور ہم کہیں گے ان مشرکوں سے کھڑے ہو جاؤ اپنی اپنی جگہ پر، تم بھی اور تمہارے معبود بھی جنہیں تم نے معبود سمجھا تھا. اور یہاں ان میں معبودوں سے مراد ہے جو فرشتوں کو وہ پوجتے تھے، یا اولیاء اللہ کی ارواح کو انہوں نے ارباب من دون اللہ بنا لیا تھا، وہ بھی کھڑے ہو جائیں. فزیلنا بینہم، تب ہم ان کے درمیان تمام رشتے ختم کر دیں گے. وقال شرکاؤہم ما کنتم ایانا تعبدون، اور جن کو وہ شریک بنائے بیٹھے تھے اللہ کے ساتھ، وہ کہیں گے کہ ہرگز تم ہماری بندگی نہیں کرتے تھے. فکفا باللہ شہیدا بیننا وبینکم، اللہ گواہ ہے ہمارے اور تمہارے درمیان. ان کنا عن عبادتکم لغافلین، ہم تمہاری اس پرستش سے اور عبادت سے اور ہمیں جو تم نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کر لیا اس سے بالکل ناواقف تھے، ہمیں قتل معلوم نہیں ہوا کہ تم یہ حرکت کر رہے ہو. ہنالک تبلو کل نفس ما اسلفت، اس دن ہر جان جو بھی کما کر لائی ہوگی وہ جان لے گی، پرکھ لے گی اس کو. وردوا الی اللہ مولاہم الحق، اور وہ لوٹا دیے جائیں گے اپنے پروردگار کی طرف، اللہ کی طرف جو ان کو مولا ہے، سچا مولا. وضل عنهم ما كانوا يفترون، اور جو انہوں نے گھر لیے تھے معبود وہ سب کے سب ہوا ہو جائیں گے، گم ہو جائیں گے. چوتھے رکوع میں اب وہ دلیل جو اس سے پہلے سورہ بقرہ میں بھی آئی ہے، کہ قرآن مجید کے منزل من اللہ ہونے کے لیے چیلنج دیا گیا کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ محمد کا اپنا کلام ہے اور ان کی اپنی تصنیف ہے، تو پھر تمہارے ہاں بڑے بڑے ادیب ہیں، بڑے بڑے خطباء ہیں، شعراء ہیں، اس جیسی کوئی ایک صورت ہی بنا کے دکھا دو. یہ سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع میں بھی آ چکی ہے، یہاں بھی آ رہی ہے. وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنُ أَن يُفْتَرَىٰ مِن دُونِ اللَّهِ، اور یہ قرآن ایسی کتاب نہیں ہے کہ اسے اللہ کے سوا کوئی اور لوگ بیٹھ کر گھڑ لے. وَلَٰكِن تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ، یہ تو تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے اس کی جو اس کے سامنے ہے، یعنی تورات اور انجیل. وتفصیل الکتاب، اور ساری شریعت اسلامی کی پوری تفصیل اس میں موجود ہے. لا ریب فیہ من رب العالمین، اور اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، تمام جہانوں کے مالک اور پروردگار کی طرف سے. ام یقولون افترا، کیا ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم گھڑ لی ہے، خود تصنیف کر دی ہے. قل فاتوا بسورۃ مثلہ، تو ان سے کہہ دیجئے کہ اچھا لے آؤ اس کی ایک اس کی صورتوں جیسی ایک ہی صورت تصنیف کر کے لے آؤ. اور صورتیں آپ کو معلوم ہے بہت چھوٹی بھی ہیں، والعصر بھی ہے، قل هو الله احد بھی ہے، انا آتیناک الکوثر بھی ہے، چھوٹی چھوٹی صورتیں. تو ایک صورت کی
وَنُعُوا مَنْ اسْتَقَاكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ، اور جن جن کو تمہارے بس میں ہو پکار لو، جمع کر لو، سارا ٹیلنٹ پول کر لو، جو مددگار ہو سکتے ہو سب کو بلا لو اگر تم سچے ہو. ظاہر بات ہے کہ اس چیلنج کا کو کسی نے قبول نہیں کیا، یہ تاریخی حقیقت ہے. اور میں اس میں اہل عرب کی جو ہے اس اعتبار سے دیانت کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جھوٹ موٹ کو بھی کوئی کھڑا نہیں ہوا، ان کی سیرتوں میں وہ کجی نہیں تھی. کھڑا ہو جاتا کوئی شخص، دیکھیے میں بلا کے لایا ہوں اور قرآن جیسی ہے یہ، بڑھائیے کوئی بورڈ، وہ بیٹھے اور ایسس کرے ہے یا نہیں ہے. نہیں، اتنا واضح تھا ان پر قرآن مجید کا یہ کلام جو ہے کہ اتنا معجز نما کلام ہے. پھر ان کی طبیعت میں بنیادی وہ شرافت کا عنصر موجود تھا کہ کسی نے یہ ضرورت نہیں کی کہ اس چیلنج کا مقابلہ کرے کہ ٹھیک ہے ہم کرتے ہیں پیش، مقابلہ کرتے ہیں. نہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ، اور اے نبی ان میں سے کچھ لوگ وہ ہیں جو بڑی توجہ سے آپ کی بات سنتے ہیں. أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ وَلَوْ كَانُوا لَا يَعْقِلُونَ، تو کیا آپ بہروں کو سنا دیں گے چاہے وہ عقل سے کام نہ لیتے ہوں؟ اس آیت کا جو پس منظر ہے وہ سمجھ لیجئے. جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ سرداران قریش کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ ہمارے عوام نے اگر محمد کی بات مان لی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہماری چودراہٹ، ہمارا نظام تو ختم ہوا. تو ان کی جان پر بنی ہوئی تھی، عوام کو کسی طرح باور کرانا تھا کہ نہیں، ہم جو نہیں مان رہے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمارے پاس دلیل ہے، ہم اپنے موقف میں سچے ہیں. اسی لیے انہوں نے وہ اتنا بڑا جو ہے طوفان کھڑا کیا کہ اگر یہ رسول ہے تو پھر تو معجزہ دکھائیں، اور معجزے ایسے ہی دکھائیں جیسے انہوں نے کہا ہے کہ حضرت عیسیٰ کو دیے گئے تھے، حضرت موسیٰ کو دیے گئے تھے. اس پر ہم سورہ انعام میں بحث کر چکے ہیں. پھر وہ اپنے عوام پر اثر ڈالنے کے لیے آتے تھے، بن بن کر بیٹھتے تھے حضور کے پاس، گویا کہ بڑی توجہ سے سن رہے ہیں کہ بھائی ہم تو جاتے ہیں ان کے پاس، ان کا کلام سنتے ہیں، اور بات ہو تو ہم مانے نا، ہمیں تو کوئی بات نظر ہی نہیں آتی. اس سے وہ اپنے عوام میں سے اگر کسی کے دل میں کوئی حق کی چنگاری جو ہے وہ سلگ بھی اٹھتی تھی تو وہ پھر اس کو دبا دیتے تھے. یہ ان کا ہتھ کنڈا تھا. لیکن ظاہر بات ہے کہ وہ آئے ہیں سننے کے لیے تو آئے نہیں، یہ تو ڈرامہ کر رہے ہیں. لہذا در حقیقت وہ گویا کہ بہرے ہیں، سننے کے لیے نہیں آئے، بظاہر ان کا پوز یہ ہے جسے بڑی توجہ سے سن رہے ہو، حقیقت میں وہ سننا چاہتے ہی نہیں. اس اعتبار سے گویا کہ وہ بہرے ہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ فَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ وَلَوْ كَانُوا لَا يَعْقِلُونَ، وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ، ان میں سے وہ بھی ہے جو بیٹھتے ہیں آپ کی طرف ٹکٹکی باندھ کر دیکھتے ہیں. أَفَأَنْتَ تَهْدِي الْعُمْيَ وَلَوْ كَانُوا لَا يُبْصِرُونَ، تو کیا آپ اندھوں کو ہدایت دے دیں گے اگرچہ کہ وہ دیکھتے نہیں ہیں؟ إِنَّ اللَّهَ لَا يَظْلِمُ النَّاسَ شَيْئًا وَلَٰكِنَّ النَّاسَ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، اللہ تعالیٰ انسانوں پر کچھ بھی ظلم نہیں کرتا بلکہ انسان خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں. قرآن مجید کے بارے میں جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے دیکھا تھا، میں نے عرض کیا تھا جیسے کہ پیئرسنگ آئس کے ساتھ کسی کو جو اس کے اپنے اندر ہے اس بات پر توجہ کیا جائے، متوجہ کیا جائے. آنتم لتشہدون ان مع اللہ آلہۃ اخرى، کیا آپ نے واقعی گواہ اس پر کہ اللہ کی سوا کوئی اور بھی الہ ہے؟ تو یہ تو گویا کہ حضور کی طرف سے تھا، مسلمانوں کی طرف سے مشرکین کے خلاف. اب یہی انداز اختیار کر رہے مشرکین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں. وَيَسْتَنبِئُونَكَ أَحَقٌّ هُوَ، وہ پوچھتا ہے محمد کیا واقعی یہ بات سچ ہے تم کہہ رہے، کیا واقعی تمہارا یہ دعویٰ ہے؟ یہ ان کا اس طرح کا انداز. قُلْ إِنِّي وَرَبِّي إِنَّهُ لَحَقٌّ، کہہ دیجئے ہاں اور مجھے اپنے رب کی قسم ہے وہ حق ہے. وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ، اور تم شکست نہیں دے سکو گے. اس کے بعد دو آیات جو ہیں قرآن مجید کی عظمت پر، اور وہ عظمت جو ہے افادیت کے اعتبار سے. ایک کسی شے کی اپنی جگہ پر عظمت ہوتی ہے، کوئی شے بہت حسن کی حامل ہے، ٹھیک ہے وہ حسن اس کا اپنا ہے، دوسروں کو کوئی فائدہ پہنچتا یا نہیں پہنچتا. افادیت کیا ہے؟ تو قرآن مجید کی ایک عظمت ہے فی نفس ہی اپنی جگہ، وہ سورہ حشر میں بیان ہوئی ہے. لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، وہ تو جب 2800 پارے میں پہنچے گا ڈسکس ہوگا. افادیت کے اعتبار سے یہ دو آیتیں جو ہے سورہ مبارکہ کی 57-58 بہت اہم ہیں. یا ایھا الناس قد جاتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین، لوگوں آ گئی ہے تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے نصیحت، موعظہ، واعظ،
اور تمہارے سینوں کے روگوں کے لیے علاج دوا شفا اور ہدایت اور رحمت اہل ایمان کے حق میں. یہ جو چار الفاظ آئے ہیں قرآن مجید کے ساتھ ایک ترتیب کے ساتھ, اس میں بڑا اہم جو ہے منطقی ربط ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر دل سخت ہو گئے ہو تو اچھے سے اچھا کلام بھی غیر مؤثر ہو جائے گا. آدمی توجہ نہیں کر رہا, باتیں نہیں کر رہا. صبح قصد قلوبکم فیت الحجارت وشد قصوہ, زمین ہے سخت ہو گئی ہے, بارش برس رہی ہے, پانی اس کے اندر جذب ہوتا ہی نہیں ہے, بہ جاتا ہے, کیا فائدہ ہوگا اس سے. پہلے زمین کچھ نرم ہو, پانی کو جذب کرے تو پھر کوئی رویدگی پیدا ہوگی. پہلا کام یہ کہ دلوں کو نرم کیا جائے, اس کے لیے ہوتا ہے واس نصیحت, کوئی ایسی شے جسے دل نرم پڑے, ان میں رقت پیدا ہو. اسی لیے ہمارے یہاں واس کی محافل ہوا کرتی تھی کبھی, یہ خود ایک بہت بڑا فن تھا واس گوئی. اب تو خیر ایک زمانے کا ذوق اور مزاج بدلتا جا رہا ہے تو وہ اب واس گوئی کو تو سمجھتے گھٹیا کام ہے, لیکن یہ کہ وہ واس بھی جو ہمارے واعظین کہتے تھے, وہ کوئی مولانا روم کے اشعار سے کہہ رہے ہیں, کوئی غور شیخ سعدی کے اشعار سے ہو رہے ہیں, کہیں اور سے ہو, قرآن مجید کا استعمال نہیں تھا اس میں. قرآن کہتا ہے سب سے بڑا واس میں خود ہوں. لوگوں آ گئی ہے تمہارے پاس یہ موعظت, یہ واس, یہ دلوں کو نرم کرنے والی شے, دلوں کو گداس کرنے والی شے. اچھا جب یہ دل نرم ہوگا اب شفاء لما فی الصدور کا مرحلہ آئے گا, اب یہ جذب ہوگا اندر. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ دوا اگر جذب بھی نہیں ہو رہی, آپ دوا پلا رہے اور طے ہو جاتی ہے, اب دوا کیسے اثر دکھائے گی؟ وہ تو یہ کہ اندر جذب ہو, خون میں شامل ہو, تو پھر اس کی تاثیر ظاہر ہوگی. جب دل نرم ہوں گے تو پھر قرآن مجید دلوں کے اندر سرایت کرے گا. چوں بجا در رخت جہاں دیگر شود, جہاں کی دیگر شد جہاں دیگر شود, اب اس کی تاثیر ظاہر ہوگی. اور وہ تاثیر کیا ہے کہ جو سینے کے اندر کے روگ ہے ان کا ازالہ ہو جائے گا. سینے کے روگ کیا ہے؟ تکبر ہے, حب مال, حب جاہ, حب دنیا, شہرت کی تمنا, یہ جو مفادات دنیاوی ہیں, چودراہٹیں ہیں, اصل یہ حسد ہے, بغض ہے. ان کا ازالہ پھر قرآن مجید کرتا ہے. جب دل نرم ہو گیا ہو اور اب قرآن اندر جذب ہوگا تو پھر اس کے ذریعے سے یہ تمام مفاسد اور یہ تمام جو امراض ہیں دل میں سے نکل جائیں گے. جب یہ کیفیت ہوگی اب ہدایت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. وہ ہدم و رحمت للمومنین, اس لیے کہ وہ ہدایت جو ہے, اس لیے قرآن مجید نے سورہ بقرہ کے شروع میں کہہ دیا تھا ہدل للمتقین, اس ایک ہدایت سے استفادے کے لیے تقویٰ پیدا ہو جانا اندر ضروری ہے. اگر وہ تقویٰ اندر نہیں ہے تو ابو جہل نے کتنا قرآن سنا ہوگا اور ابو لہب نے کتنا سنا ہوگا, اثر انداز نہیں ہوا. لہذا اب جو ہے یہ ہدایت اس کی جو ہے وہ اپنی تاثیر دکھائے گی اور آخرت میں پھر یہ رحمت بن کر ظاہر ہوگا. تو یہ چار الفاظ, یا ایھا الناس قد جاتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدی و رحمۃ للمؤمنین, قل بفضل اللہ وبرحمتہ, اے نبی ان سے کہہ دیجئے یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے اور اس کا بڑا, اس کی رحمت, اس کی رحمت کا بہت بڑا مظہر ہے جو یہ کتاب ہم نے نازل کی ہے. فبذلک فلیفرحوا, خوشیاں مناؤ, اس پر جشن مناؤ, قرآن تمہیں ہم نے عطا کیا جس سے بڑی کوئی شے نہیں ہے دنیا میں, کوئی چیز سے زیادہ قیمتی نہیں ہے. ہوا خیر مما یجمعون, جو چیزیں یہ جمع کرتے ہیں مال و اسباب و فلاں فلاں, ذرا وہ بنیادی جو بھی ہے وہ سطح سے اوپر آدمی آ گیا تو اب پھر کوئی پیسز آف ڈیکوریشن لائے جائیں گے کہیں سے, کوئی اینٹیکس جمع کی جائیں گی, یہ کیا جمع کرتا ہے آدمی؟ فرمایا ان تمام چیزوں سے قرآن کہیں زیادہ بڑھ کر قیمتی ہے. ہوا خیر مما یجمعون, ساتویں شروع کے شروع میں ساتویں رکوع کے ایک نقشہ کھینچا گیا ہے جو میرے اور آپ کے لیے بھی دل خوشکن ہے. یہاں تو خطاب حضور سے, لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا مکی صورتوں میں اکثر و بیشتر خطاب واحد کے سیغے سے حضور سے ہوتا ہے. امت کی حیثیت مسلمانوں کو مدینے میں جا کر تحویل قبلہ کے بعد حاصل ہوئی ہے. اس سے پہلے حضور اور آپ کے ساتھی محمد رسول اللہ والنذیر معہ, یہ انداز ہے. وما تقول فی شان وما تتلو منه من قرآن, اے نبی آپ جب بھی کسی بھی حال میں ہوتے ہیں اور جب کہ قرآن میں سے کچھ حصہ پڑھ رہے ہوتے ہیں, ولا تعملون من عمل, اور اے مسلمانوں تم بھی جو بھی عمل کو نیک کر رہے ہوتے ہو, الا كنا علیکم شهودا اذ تفیضون فیه, ہم تمہارے اوپر نگران ہوتے ہیں اس وقت, ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے بندے اس وقت یہ کام کر رہے ہیں.
جیسے میں نے وہ حدیث آپ کو سنائی تھی، مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ وذکرہم اللہ فی من عندہ. جب بھی کبھی اللہ کے کچھ بندے اس کے کسی گھر میں کسی مسجد میں جمع ہوتے ہیں اللہ کی کتاب کو پڑھنے اور آپس میں سمجھنے سمجھانے کے لیے، تو ان پر سکینت کا نزول ہوتا، اطمینان اور سکون، اور رحمت خداوندی انہیں ڈھانپ لیتی ہے اور فرشتے ان کے دل گھیرا کر لیتے ہیں اور اللہ ان کا ذکر کرتا ہے ملائکہ مقربین کی محفل میں کہ میرے بندے سب میرا کلام سننے کے لیے جمع ہیں. الا کنا علیکم شہود استفیضون، جب تم ان کاموں میں مصروف ہوتے ہو تو ہم تمہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. وما یعلم ربک من مثقال ذرۃ فی الارض ولا فی السماء، اور آپ کے رب سے غائب نہیں ہوتی کوئی شے آسمانوں اور زمین میں سے ایک ذرے کے برابر بھی. آن واحد میں ہر شے اللہ کے سامنے ہے، اللہ کے علم ہے. ولا اصغر من ذلک ولا اکبر، اور اس ذرے سے نہ کوئی چھوٹی شے ہے نہ اس سے کوئی بڑی شے ہے. الا فی کتاب مبین، لیکن یہ کہ وہ درج ہے ایک کتاب مبین میں. یہ کتاب مبین علم خداوندی کی کتاب. اب وہ آیتیں دو آ رہی ہیں جو ایک اعتبار سے بہت ہی معروف ہیں، مشہور ہیں، وعدوں میں ان کی بہت ان کے حوالے ہوتے ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، آگاہ ہو جاؤ اللہ کے دوستوں کے لیے نہ کوئی خوف ہے نہ وہ کسی حزن سے دوچار ہوں گے. اور نہ صرف یہ کہ اس کا ترجمہ مستقبل میں کیا جا سکتا ہے، حال میں بھی نہ وہ کسی حزن سے دوچار ہوتے ہیں، دنیا میں بھی کوئی حزن ان لاحق نہیں ہوتا، اس لیے کہ جو تکلیف آتی ہے، جیسے ہم عشاء کی نماز میں بھی آپ نے سورہ حدید کی وہ آیات سنی کہ ان کو اگر کوئی شے مل جاتی ہے دولت تو اس سے وہ اتراتے نہیں، خوشی انہیں نہیں ہوتی. کوئی شے یا چلی جاتی ہے نقصان ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر وہ کوئی ان کو فکر نہیں ہوتا، کوئی رنج نہیں ہوتا. لیکن لا تاسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم، انہیں معلوم ہے یہ دونوں چیزیں امتحان کے لیے، کبھی اللہ تعالیٰ دے کر آزماتا ہے اور کبھی لے کر آزماتا ہے. جب میں نے یہ کیا تم نے صبر کیا یا نہیں، اور جب میں نے تمہیں دیا تم نے شکر کیا یا نہیں. اور شکر میں اس نعمت کا حق ادا کرنا بھی شامل ہے، پھر اس کا استعمال صحیح ہو اس کا حق ادا کیا جائے. تو گویا کہ جب کوئی نعمت ملتی ہے تو یہ تو لائبلٹی ہو گئی، یو ہیو ٹو اکاؤنٹ فار اٹ، اب آپ کو جواب نہیں کرنی پڑے گی. تو نعمت پا کر خوشی تو وہ سمجھے گا کہ جس میں اس کو یہ خیال ہی نہ ہو کہ اس کی جواب دہی بھی کرنی ہے، اکاؤنٹ فار بھی کرنا پڑے گا اسے. لیکن جس کو یہ معلوم ہے اس کے لیے ان چیزوں میں، وہ تو چٹان کی طرح ہے، ادھر کی ہوا چلے ادھر کی ہوا چلے، ان کا تعلق اپنے رب کے ساتھ ہے، وہ مطمئن ہوتے ہیں. انہیں کو کہا گیا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ، او مطمئن انسان. تو یہاں فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، لیکن یہ جو آیت ہے جس طریقے سے ہمارے یہاں تقریروں میں واضح میں بیان ہوتی ہے، تو وہ اولیاء اللہ کو انہوں نے کوئی ایک عجیب سی شخصیت کو معلوم ہوتا ہے، شاید نو ہی کوئی جدا ہے. کون ہوتے اولیاء اللہ؟ سچا مومن ہی اللہ کا ولی ہے. فرمایا کون ہے وہ اولیاء اللہ؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ لوگ جو ایمان لائے اور ایمان اب ان کے اندر اس طرح راسخ ہو گیا ہے کہ جس کی وجہ سے ان کے طرز عمل میں تقویٰ کی شکل پیدا ہو گئی. اور وہ تقویٰ آپ پڑھ رہے ہیں سورہ مائدہ میں، اذابت تقو آمنو سمت تقو آمنو سمت تقو احسنو واللہ یحب المحسنین. تقویٰ کی ایک منزل یہ ہے کہ اب انسان اسلام کے درجے میں ہے، اور تقویٰ بڑھتا ہے تو ایمان کے درجے میں آتا ہے، اور تقویٰ بڑھتا ہے تو احسان کے درجے میں آتا ہے. یہ ڈرائیونگ فورس ہے تقویٰ کہ جو انسان کو آگے سے آگے لے جائے گی. تو الذین آمنوا وکانوا یتقون، ایمان حقیقی ہو، یہ ایمان نہیں جو میرے اور آپ کے پاس ہے، یہ تو ایمان کی صورت ہے، ایمان کی شکل ہے، لفظاً ایمان ہے، یہ ایک موروثی عقیدہ ہے، اصل میں اسے ڈاگما، یہ ایشین کریڈ ہے، صرف یہ کہ ہم مسلمانوں میں پیدا ہو گئے کچھ باتیں ہم مانتے ہیں. آیا اس پر ہمارا کوئی انشراح ہے؟ آیا ہمیں اس پر کوئی پرسنل کنوکشن حاصل ہے؟ وہ پرسنل کنوکشن کہاں ہے؟ اللہ کی ہستی پر، اس کی توحید پر، اس کے صفات پر، اس کے ہر آن ہمارے ساتھ ہونے پر، اور بعد سے بعد الموت پر، اس پر کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، ابدی زندگی ہے، حساب کتاب پر، یہ کنوکشن کہاں ہے؟ کنوکشن ہو تو زندگی کے اندر انقلاب آ جاتا. یہ صرف ایک عقیدہ ہے، اور وہ عقیدہ بھی موروثی عقیدہ ہے، ریشیل کریڈ ہے.
اس کے لیے سب سے پہلا کام یہی کرنا پڑے گا ہمیں کہ وہ اصل ایمان حاصل کریں، جیسے سورہ نساء میں ہم پڑھائے ہیں یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے ایمان والو ایمان لاؤ اللہ پر اس کے رسول پر، تو وہ ایمان کہ جو حقیقی ہو، کنوکشن ہو. لہم البشرا فی الحیات الدنیا والآخرہ، ان کے لیے تو بشارتیں ہی بشارتیں ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. کیوں؟ ہم کل پڑھ چکے ہیں سورہ توبہ کے اندر، ہمیں کسی شے کا اندیشہ ہی نہیں، ہر طرف مسرور بنا اللہ الحسنیین. ایک بندہ مومن کے لیے تو کامیابی ہی کامیابی ہے، ناکامی کا سوال کیا ہے؟ اگر وہ اللہ کی راہ میں شہید ہو گیا تب بھی کامیاب، اور اگر وہ فتح مند ہو کر واپس آ گیا تب بھی کامیاب. تو تم ہمیں ڈراتے کس چیز سے ہو؟ ہر طرف مسرور بنا اللہ الحسنیین، دو انتہائی اعلیٰ شکلوں کے سوا اور تیسری شکل کیا ہو سکتی ہے بتاؤ؟ یہ جو 30,000 کا لشکر جا رہا ہے سلطنت روما سے ٹکرانے کے لیے، ایک ایک بھی ان میں سے کٹ مرا تب بھی کامیابی ہے، اور اگر یہ سب کے سب آ گئے اور فتح مند ہوئے تب بھی کامیابی ہے. لہذا بشارت ہی بشارت ہے. لہم البشرا فی الحیات الدنیا والآخرہ، آخرت میں جو بشارت ہے ہی، دنیا میں بھی اسی بشارت کی کیفیت کو کہا گیا، ان کے لیے حزن نہیں، خوف نہیں. خوف کیسے ہوگا؟ بغیر اذن رب کوئی شے ہو ہی نہیں سکتی، کوئی مجھے نقصان پہنچائی نہیں سکتا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو. ہاں اللہ کا فیصلہ ہے تو سر تسلیم خم ہے، بتائیے خوف کاہے گا. تو یہ ہے اصل میں دین کا لب لباب، یہ ہے جب سچا مومن ہوتا ہے تو اللہ کا ولی ہوتا ہے، اللہ اس کا ولی ہوتا ہے. یہ دو طرفہ معاملہ ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، یہ ہم سورہ بقرہ میں پڑھ رہے ہیں، اور یہاں یہ ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ لا تبدیل لکلمات اللہ ذلک هو الفوز العظیم. اللہ کی باتوں کے اندر کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی، اس کے قوانین اٹل ہیں، اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے. اب اس کے بعد آٹھویں رکوع سے آدھا رکوع، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، حضرت نوح علیہ السلام کے حالات پر ہے. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكُم مَّقَامِي وَتَذْكِيرِي بِآيَاتِ اللَّهِ. ذرا ان کو سنائیے ہے نبی نوح کی خبر، جبکہ کہا تھا انہوں نے اپنی قوم سے، اے میری قوم کے لوگوں، اگر تم پر بہت گراں گزر رہا ہے میرا تمہارے سامنے کھڑے ہونا اور نصیحت کرنا اللہ کی آیات کے ذریعے سے. یہ معلوم ہوتا ہے کہ جیسے مکے میں یہ جو کشاکش تھی کفر اور توحید کی، شرک اور توحید کی، وہ اب انتہا کو پہنچ گئی، اسی طرح وہ دور جو حضرت نوح علیہ السلام کی حیات طیبہ کا ہے، اس کا بھی وہ دور جو ہے، اس میں جیسے کہ آخری زچ ہو کر کہہ رہے ہیں حضرت نوح علیہ السلام، اب جو کر سکتے ہو کر گزرے میرے خلاف، میں تم سے کسی رعایت کو طلبگار نہیں. یہی انداز اس وقت حضور کا تھا. قل اعملوا علی مکانتکم انی عامل، یہ آ چکا ہے، ہم پڑھ چکے، جو کچھ تم کر سکتے ہو کرو، میں بھی اپنے سا دور لگا رہا ہوں. اب جو اللہ کو پسند ہوگا وہی ہوگا. ان کان کبر علیک اعراض مقامی و تذکیری بھی آیات اللہ فعلیہ توکل، تو میں نے تو اللہ پر توکل کر لیا ہے، بھروسہ میرا اللہ پر ہے. فاجمعوا امرکم، اپنے تمام تدبیریں جمع کر لو، وشرکاءکم، اپنے سارے جو بھی مددگار ہیں انہیں بھی جمع کر لو. ثم لا یکن امرکم علیکم غمتا، پھر اپنے کسی معاملے میں، اقدام کے سلسلے میں تمہیں کوئی شبہ نہ رہ جائے، ہچکچاہٹ نہ رہ جائے. ثم اقضوا الی ولا تنظرون، پھر جو قصہ میرا چکانا ہے تم نے چکا دو، اور مجھے کوئی مہلت مت دو، میں تم سے کوئی مہلت نہیں مانگتا. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ، پھر اگر تم اس کی جرت نہ کرو. اب دیکھیے بات کیا ہے، دل میں تو وہ بھی سمجھے ہوئے ہیں نوح کو کہ یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، یہ باقی اللہ کا نبی. مان تو اس لیے نہیں رہے، چودراہٹیں ہیں اپنی حیثیتیں ہیں، مسندیں ہیں، مان تو اس لیے نہیں رہے. اگر تم یہ نہیں کرتے، میرے خلاف اقدام نہیں کرتے، فما سألتكم من أجر، تو پھر ذرا غور کرو، میں نے جتنی خدمت تمہاری کی ہے، جتنا تمہیں بلایا ہے اللہ کے راستے کی طرف، کیا میں نے کبھی تم سے کوئی اجرت طلب کی ہے؟ تم سے کوئی مفاد حاصل کرنے چاہے ہیں؟ میں جو یہ کام کر رہا ہوں، للہ، ان اجری الا علی اللہ، ہے میرا اجر تو نہیں ہے، مگر صرف اللہ کے ذمہ، وہ مجھے اجر دے گا. وہ امیر تو رقور اول المسلمین، اور مجھے تو حکم یہ ہوا ہے کہ سب سے پہلا فرما بردار اللہ کا میں خود ہوں. فکذبوا، ہو تو انہوں نے جھٹلا دیا اس کو. فنجیناہ ومن معہ فی الفلک، تو ہم نے نجات دی اس کو اور جو اس کے ساتھ تھے کشتی میں سوار. وجعلناہم خلائف، اور ان کو پھر ہم نے بنا دیا انہی کی جگہ جو ان کے ساتھ تھے، بچے تھے اہل ایمان، ان کو ہی ان کی جگہ پر خلیفہ بنا دیا. وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اور ہم نے ان سب کو غرق کر دیا جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا. فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ، تو دیکھ لو کیسا انجام ہوا ان کا، کہ جن کو خبردار کر دیا گیا تھا.
ثم باسنا من بعده رسلا، جیسا کہ میں نے کہا تھا حضرت نوح علیہ السلام کے بعد حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت لوط، حضرت شعیب، چار کا تذکرہ یہاں پر صرف ایک آیت میں، باسنا من بعده رسلا الى قومهم، پھر حضرت نوح کے بعد ہم نے اٹھائے ان کی قوموں میں رسول، فجاؤوہم بالبینات، وہ بھی آئے اپنی اپنی قوموں کے پاس واضح تعلیمات نشانیاں لے کر، فما کانوا یؤمنوا بما کذبوا به من قبل، تو نہ ہوا یہ کہ وہ ایمان لاتے اس چیز پر جس کی وہ تکذیب کر چکے تھے پہلے، یعنی رسولوں کی دعوت سے انہوں نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا، جس گمراہی میں مبتلا تھے، جس کے اندر کے وہ پختہ ہو چکے تھے، راسخ ہو چکے تھے بت پرستی میں، اور معبود جو انہوں نے گھڑ لیے تھے ان کی پرستش میں، وہ اسے سرے منہ اس سے منحرف نہیں ہوئے. کذالک نطبع علی قلوب المعتدین، اسی طریقے سے ہم جب زمانہ گزر جاتا ہے کافی دیر ہو جاتی ہے تو پھر حد سے بڑھنے والوں کے دلوں پر مہر لگا دیا کرتے ہیں کہ پھر انہیں کوئی نصیحت، کوئی تذکیر، کوئی تعلیم، کوئی تبلیغ، کوئی تبشیر، کوئی انذار ان کے حق میں مفید نہیں ہوتا. ثم باسنا من بعده موسیٰ و ہارون الی فرعون و ملئہ، پھر ہم نے اٹھایا موسیٰ اور ہارون کو ان کے بعد، الی فرعون و ملئہ، فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف، بے آیاتنا، اپنی نشانیوں کے ساتھ، فاستکبروا وکانوا قوم المجرمین، تو انہوں نے تکبر کے نوش اختیار کیے اور یقیناً وہ مجرم لوگ تھے. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا ان هذا لسحر مبین، وہ ہم پڑھ چکے ہیں وہی بات دہرائی جا رہی ہے، جب وہ آئے ان کے پاس تو انہوں نے کہا کہ یہ تو جادو ہے. قال موسیٰ تقولون للحق لما جاءكم السحر هذا، موسیٰ نے کہا جب حق تمہارے پاس آیا ہے تم اس کے بارے میں کہہ رہے ہو، یہ تمہیں جادو نظر آ رہا ہے. ولا يفلح الساحرون، اور ساحر جو ہے وہ تو کوئی کامیاب نہیں ہوا کرتے. قالوا اجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا، انہوں نے کہا کہ اے موسیٰ کیا تم اس لیے آئے ہو کہ جن چیزوں کو ہمارے آباء و اجداد پوچھتے چلے آ رہے ہیں تم ہمیں ان سے منحرف کر دو. وتكون لكم الكبرياء في الارض، اور اس ملک میں تمہیں تمہاری ہی تم دو بھائیوں ہی کی سلطنت قائم ہو جائے، انہیں کی عظمت ہو، انہیں کا بول بالا ہو جائے. وما نحن لكما بمؤمنين، اور ہم تم دونوں کی بات ماننے والے نہیں. وقال فرعون اتني بكل ساحر عليم، فرعون نے کہا کہ لاؤ میرے پاس پورے ملک سے جمع کر کے سب ماہر اور جو جاننے والے ساحر ہیں. فلما جاء السحرۃ قال لهم موسى القوم انتم القوم، جب آئے وہ جمع ہو گئے جادوگر تو موسیٰ نے کہا کہ ڈالو جو ڈالتے ہو. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر، جب انہوں نے ڈالا تو حضرت موسیٰ نے فرمایا یہ جو تم نے پیدا کیا ہے، نظر بندی سی کر دی، یہ جادو ہے. ان اللہ سیبطہ، ابھی اللہ تعالیٰ اسے باطل کیے دیتا ہے. ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین، یقینا اللہ تعالیٰ جو ہے مفسدوں کے اعمال کو کامیاب نہیں ہونے دیتا. وَيُحِقُّ اللَّهُ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ، اور اللہ تعالیٰ تو اپنے حق کو کا حق ہونا ثابت کر دیتا ہے اپنے کلمات سے، چاہے یہ مجرموں کو ناپسند ہو. اس کے بعد ایک بہت بڑی عظیم حقیقت آ رہی ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کی طرف بھی بھیجے گئے اور آل فرعون کی طرف بھی، ایک ڈبل بعثت ہے یہ حضرت موسیٰ کی. جیسے حضور کی ہم دو بعثتیں ڈسٹنکٹ ایک دوسرے سے، ڈسکریٹ، ہم اس کو ڈسکشن کر چکے ہیں سورہ توبہ میں. ایک آپ کی بعثت خصوصی، بعثت خاصہ الی مشرکین عرب، اور ایک بعثت عمومی الی کافۃ الناس، پوری نوع انسانی کی طرف. اسی طرح حضرت موسیٰ کی دو بعثتیں تھیں، ایک جو مسلمان قوم تھی، بہرحال حضرت یعقوب کی نسل سے تھے، 12 قبیلے تھے ان کے، 12 بیٹوں سے چلے تھے، مسلمان تو تھے کم سے کم، موروثی تو عقیدہ ان کا اسلام والا تھا نا جیسا ہمارا ہے، اور دوسرے یہ کہ فرعون جو وہاں کے حکمران قوم تھی. تو حضرت موسیٰ پر ان کی اپنی قوم میں سے بھی بہت ہی کم لوگ ایمان لائے، بلکہ یہاں خاص طور پہ تذکرہ ہو رہا ہے کہ وہ ایمان لانے والے کچھ نوجوان تھے. فما آمن لموسیٰ الا ذریۃ من قومہ، نہیں ایمان لایا موسیٰ پر مگر کچھ ان کے نوجوان جو تھے ان کی قوم کے، وہ ایمان لائے. الا خوف من فرعون، فرعون کے خوف کی وجہ سے، وہ ملائے ہند، اور اپنے سرداروں کے خوف کی وجہ سے. اس سے مراد کیا ہے؟ یہ اگر جن لوگوں کو اندازہ ہے آج سے 50-60 برس پہلے ہندوستان میں کیا کیفیت تھی، انگریز کی حکومت تھی، لیکن انہوں نے مسلمانوں میں سے، ہندوؤں میں سے خطاب یافتہ طبقہ پیدا کیا ہوا تھا، وہ ان کے ایجنٹ تھے. وہ اپنی قوموں کو دبانے میں، انگریز کی حکومت کو چلانے میں اور اس کے مضبوط کرنے میں وہ گویا کہ اپنا رول ادا کرتے تھے. ایجنٹ، یہ خان بہادر ہے اور یہ فلاں ہے
اور یہ سر ہے، یہ سارے کے سارے خطابات یافتہ کون تھے؟ مسلمانوں میں سے، ہندوؤں میں سے، سکھوں میں سے، یہ در حقیقت انہوں نے اپنے ایجنٹ پالے ہوئے تھے. اسی طرح کے ایجنٹ تھے جو بنی اسرائیل کے سردار تھے. انہیں میں ایک قانون تھا جو اتنا مقرب بارگاہ تھا، دربار کے اندر اتنی رسائی تھی کہ اس نے اتنی دولت جمع کر لی تھی کہ جس کا کوئی حد و حساب نہیں. ہمارے یہاں بھی بڑے بڑے کانٹریکٹرز جن کو انگریز ان کی سرپرستی کرتے تھے، کروڑ پتی اس زمانے میں ہو گئے تھے. آج تو سر کروڑ کوئی شاید ہی نہیں، وہ تو راتوں رات بھی کروڑ پتی بنتا ہے آدمی، لیکن یہ کہ اس زمانے میں تو نہیں تھی یہ بات، لیکن تھے. اس لیے کہ جن کی بھی سرپرستی انگریز کر رہا تھا، ظاہر بات ہے ان کے لیے معاش کے اور زندگی کے جو ہے وہ راستے کھلے ہوئے. تو انہیں خوف تھا فرعون سے بھی اور اپنے سرداروں سے بھی، ان یفتنہم، کہ وہ انہیں فتنے میں ڈالیں گے، ستائیں گے، مصیبت میں ڈالیں گے. وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ، اور یقیناً فرعون بہت ہی علوم کرنے والا، بہت ہی سرکشی کرنے والا تھا زمین میں. وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ، اور یقیناً وہ حد سے بڑھ جانے والوں میں سے تھا. وَقَالَ مُوسَى يَا قَوْمِ إِن كُنتُمْ آمَنْتُمْ بِاللَّهِ فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا إِن كُنتُمْ مُسْلِمِينَ. حضرت موسیٰ نے کہا اپنی قوم سے کہ میری قوم کے لوگوں، اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو پھر اسی پر توکل کرو اگر تم مسلمان ہو. فقالوا علی اللہ توکلنا، تو کہا انہوں نے کہ ٹھیک ہے، اب ہمارا توکل اللہ پر ہے. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین، اے رب ہمارے، ہمیں ان ظالموں کا تختہ مشق نہ بنائیو کہ ان کو تو آزمائے اور وہ اپنی جو ہے شدت ہم پر استعمال کرے. ونجنا برحمتک من القوم الکافرین، اور پروردگار ہمیں اپنی رحمت سے ان کافروں کی قوم سے نجات دے. واوحینا الی موسیٰ واخیہ، اور ہم نے وحی کر دی موسیٰ اس کو بھائی یعنی ہارون کو، ان تبوّأ لقومکما بمصر بیوتا، مصر میں اپنی قوم کے لیے کچھ گھر معین کر لو. واجعلوا بیوتکم قبلۃ، ان گھروں کا رخ کر لو قبلے کی طرف. واقیموا الصلاۃ وبشر المؤمنین، اور نماز قائم کرو اور اہل ایمان کو بشارت دیتے رہو. یعنی یہ تربیت جو حضور کر رہے تھے مکے میں، دار ارقم کو آپ نے مرکز بنایا تھا، ظاہر بات ہے کہ حرم میں جا کر نماز پڑھنا تو ممکن نہیں تھا، لیکن یہ کہ وہ دار ارقم جو ہے ایک گھر ایسا بنا لیا گیا تھا کہ وہاں جمع ہوتے تھے، وہاں نماز باجماعت بھی حضور کے ساتھ ادا کرتے تھے، وہی ہے. تو یہ دور جو ہے مختلف انبیاء اور رسول کی دعوتوں کے ابتدائی دور، وہی حالات ہر ایک کے دور کے اندر آئے ہیں. اور پھر جب یہ کشاکش تیزی پر پہنچتی ہے، شدت کو پہنچتی ہے، تو پھر اسی طرح کے مشابہ حالات پیدا ہو جاتے ہیں. تو یہاں فرمایا کہ اپنے گھروں کو، اور یہاں لفظ آیا قبلتن، اپنے گھروں کو قبلہ بناؤ. قبلہ کون سا ہو سکتا ہے؟ ابھی تو ہیکل سلیمانی کا تو وجود ہی نہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے 300 برس بعد تو جا کر وہ حکومت جو ہے تالوت کی قائم ہوگی، پھر داؤد ہوں گے 40 برس، پھر 40 برس جو ہے سلیمان، تب یہ ہیکل بنے گا، یروشلم آباد ہوگا. یروشلم کا تو ابھی نام و نشان دنیا میں نہیں تھا. تو معلوم ہوا قبلہ پہلے بنی اسرائیل کا بھی یہی خانہ کعبہ تھا. اور یہی ثابت کیا مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ ضمیر کون ہے. یہ ان کا ایک کتابہ ہے، یہ کتاب تھی عربی میں جس کا ترجمہ مولانا اسرائی صاحب نے کیا، شاید اس کی کوئی نسخے ہمارے ہاں ہو. تورات سے ثابت کر دیا ہے کہ در حقیقت ضمیر بھی جو ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ حضرت جو اسحاق جو ہے وہ تھے ذبیح، غلط بات ہے. تورات سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ حضرت اسماعیل ذبیح تھے، اور یہ بھی ثابت کیا کہ قبلہ ان کا بھی یہی بیت اللہ تھا. وقال موسیٰ ربنا انک آتیت فرعون وملأه زینۃ واموالا فی الحیاۃ الدنیا، یہ دعا جو کی ہے حضرت موسیٰ نے. اب اس کو آپ اندازہ کیجئے گا کہ دکھی دل کی صدا ہے، یہ دکھی دل کی بہت بڑی بد دعا ہے جو دے رہے ہیں. اور وہ آیت ہم پڑھ چکے ہیں چھٹے پارے کے شروع میں، لا یحب اللہ الجہر بالسوء الا من ظلم، کوئی بات بری جو ہے زبان سے نکالنا اللہ کو پسند نہیں ہے مگر جو مظلوم ہو، مظلوم کو حق ہے. تو جو ستم ڈھائے گئے تھے بنی اسرائیل پر، اور جو یہ کشاکش حضرت موسیٰ کے ساتھ رہی ہے، وہ جب اس انتہا کو پہنچی ہے تو اب جو دعا کر رہے ہیں، ایک تو شکوہ کر رہے ہیں پہلے، وقال موسیٰ ربنا انک آتیت فرعون وملأه زینۃ واموالا فی الحیاۃ الدنیا، موسیٰ نے کہا اے رب ہمارے، تو نے فرعون اور اس کے سرداروں کو دنیاوی ساز و سامان اور زیبائش اور آرائش عطا کر دی ہے. ربنا لیضلوا عن سبیلک، اس لیے کہ وہ تیرے بندوں کو تیرے راستے سے گمراہ کریں. ان کی یہی دولت اسی کام میں لگ رہی ہے، ان کا یہ سارا اقتدار دنیاوی جو ہے اسی کام میں آ رہا ہے. کوئی سیدھے راستے پر آنے نہ پائے، پروپیگنڈے کے طوفان اٹھاتے ہیں. آج بھی ہوتا ہے، طرح طرح سے جو ہے کوئی صحیح بات اگر سامنے آ رہی ہو، اندیشہ ہو جاتا ہے تو اس کا راستہ روکنا ہوتا ہے.
ہاں ملمہ شادی ہو بس صرف وعظ و نصیحت کی باتیں ہوتی رہیں طہارت اور وضو کے مسائل تو ٹھیک ہے، کسی کا کیا بگڑتا ہے، وہ تو سعودی ٹیلی ویژن دن رات یہ کام کرتا ہے، لیکن نظام کی بات کریں آپ، نظام کو بدلنا چاہیں جس سے ویسٹرن انٹرسٹ جو ہے وہ تھریٹن محسوس کرے تو وہ نہیں چلنے دیں گے۔ تو پروردگار تو نے انہیں یہ سب کچھ اس لیے دیا ہے کہ یہ تیرے بندے کو سیدھے راستے سے گمراہ کرے۔ اب دعا کر رہے ہیں، ربنا اطمس علی اموالہم، اے اللہ ان کے اموال کو مٹا دے، واشدد علی قلوبہم، ان کے دلوں کے اندر سختی پیدا کر دے، گرہ لگا دے، فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم، اب یہ ایمان نہ لائیں جب تک کہ عذاب علیم کو دیکھ نہ رہے، اور عذاب علیم کو دیکھنے کے بعد ایمان لانا مفید نہیں، یعنی ان پر اب ہدایت کا دروازہ بند کر دے، انہوں نے جس طرح ہمیں ستایا ہے، جس طرح ہمیں مارا ہے، جس طرح ہمیں تکالیف میں مبتلا کیا ہے، اب ان کے لیے جیسے حضرت نوح کی دعا آئے گی، وہ دکھی دل کی دعا جو ہے، بلا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اے اللہ اس زمین کے اوپر اب کافروں کا ایک گھر بستہ مت چھوڑ، انہم انتظرہم یذلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا، اگر تو نے ان کافروں کو چھوڑ دیا تو یہ تیرے بندوں کو گمراہ ہی کریں گے، ان کی اولاد میں بھی کوئی توقع نہیں ہے کہ کوئی خیر پیدا ہو سکے، ان کی اولاد میں بھی فاسق الفاجر ہی پیدا ہوں گے۔ تو ہوتا ہے نبیوں کی اور رسولوں کی دعوت کا ایک مرحلہ وہ آتا ہے، ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب الالیم، قال قد اجیبت دعوتکما، اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے موسیٰ اور ہارون تم دونوں کی دعا قبول کر لی گئی، گرانٹیڈ، فاستقیما، اب دیکھنا تم بھی اس پہ جمے رہنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی نے جا کر تمہارے اپنے دل میں نرمی پیدا ہو جائے، اس لیے کہ بہرحال فرعون جو ہے بھائیوں کی طرح تو پڑا تھا نا، اسی محل میں تھے، یہ بڑے بھائی تھے وہ چھوٹا بھائی تھا، ولا تتبعن سبیل الذین لا یعلمون، اور اب ان لوگوں کا راستہ جو ہے اس کی پیروی نہ کرنا ہرگز جو جانتے نہیں ہیں، وجاوزنا بنی اسرائیل البحر، اور ہم نے پار اتار دیا بنی اسرائیل کو سمندر سے، فاتباہم فرعون وجنودہ، تو پیچھا کیا ان کا فرعون نے اور اس کے لشکروں نے، بغیم و عدوا، سرکشی کرتے ہوئے اور زیادتی کرتے ہوئے، حتی اذا ادرکہ الغرق، یہاں تک کہ جب وہ غرق ہونے لگا، قال آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل، تب اس جگہ میں ایمان لایا کہ اس اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے جس پر کہ بنی اسرائیل ایمان لائے، وانا من المسلمین، اور میں اب مسلمانوں میں سے ہوں، میں اسلام لاتا ہوں، آلان، اچھا اب تم ایمان لائے، آلان وقد عصیت قبل، اور حالانکہ اس سے پہلے تم نافرمانی پر اڑے رہے، وکنت من المفسدین، اور تم تو نہایت مفسدی اور فسادی لوگوں میں سے تھے، فالیوم ننجیک ببدنک، اب ہم تمہارے بدن کو نجات دے دیں گے، تمہارے بدن کو گلنے سڑنے نہیں دیں گے، تمہاری باڈی کو پرزرو کر لیں گے، لتکون لمن خلفک آیا، تاکہ تم اپنی پچھلی نسلوں کے لیے جو آنے والی ہیں ان سب کے لیے ایک نشانی بن جاؤ، وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ، اور یقین لوگوں میں بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو ہماری آیات پر دھیان نہیں دیتے، وَلَقَدْ بَوَّأْنَا لِبَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ فَمَا اخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ، اور ہم نے ٹھکانہ دیا بنی اسرائیل کو یمین میں بہت ہی عمدہ، اور ان کے ہم نے رزق دیا بہت پاکیزہ، پھر وہ پھوٹ نہیں پڑی، ان میں اختلاف نہیں ہوا، یہاں تک کہ ان کے پاس علم آ گیا۔ اب اس سورہ مبارکہ میں حضرت یونس علیہ السلام کے نام کی مناسبت سے جو حضرت یونس کا ذکر آ رہا ہے وہ ہم پڑھ رہے ہیں، ابھی بات آ گئی کہ جب عذاب کے آثار شروع ہو جائیں پھر ایمان لانا مفید نہیں ہے، پھر توبہ قبول نہیں ہوتی، چنانچہ فرعون کی توبہ قبول نہیں ہوئی، آلان وقد عصیت قبل، لیکن ایک استثناء ہے پوری تاریخ انبیاء و رسل میں، قوم یونس علیہ السلام، فلولا کانت قرية آمنت فنفعها ایمانها الا قوم یونس، تو کیوں نہ ہوئی کوئی اور قوم کہ جو ایمان لاتی یعنی عذاب کے آثار شروع ہونے کے بعد، اور اسے اس کے ایمان نے کوئی نفع پہنچایا ہوتا سوائے قوم یونس کے، لما آمنوا کشفنا عنهم عذاب الخزی، جب وہ ایمان لے آئے تو ہم نے کھول دیا، دور کر دیا ان سے وہ عذاب، رسوا کن عذاب فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، ومتعناہم الی حین، اور ہم نے انہیں ایک فریش لیز دے دی ایگزسٹنس کی، انہیں زندگی کا ایک اور جو ہے دور عطا کر دیا، ایک وقت معین تک کے لیے ان کو ہم نے زندگی دے دی، ولو شاء ربک لآمن من فی الارض کلہم جمیعا،
اب یہ جو ہے معاملہ حضرت یونس علیہ السلام کا وہ آپ کے اس سے پہلے بھی تذکرہ ہو چکا ہے کہ در حقیقت حضرت یونس سے ایک خطا ہو گئی، اجلت میں آپ اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہجرت کی واضح اجازت آ جائے. یہ منصب نبوت کا مسئلہ جو ہے، رسالت کا منصب ایسا ہے، جیسے آپ کو معلوم ہے کہ بڑے آفیسرز جو ہوتے ہیں، سی ایس پی آفیسرز ہیں یا ڈپٹی کمشنر ہے ضلع کا، وہ اپنی جگہ چھوڑ کے جا نہیں سکتا وداؤٹ ایکسپریس پرمیشن، اوپر سے اگر اجازت نہیں ملتی ہے تو ہی ہیز ٹو بی دیئر. اسی طریقے سے رسول جس قوم کی طرف بھیجا جاتا ہے وہاں سے اپنی قوم کو چھوڑ کر وہ نہیں جا سکتا جب تک کہ اللہ کی خاص واضح اجازت نہ آ جائے. جیسا کہ آپ نے سیرت میں پڑھا ہوگا کہ جب مدینہ کی طرف ہجرت شروع ہوئی ہے تو حضور نے بہت سے لوگوں سے کہہ دیا چلے جاؤ، جو جا سکتا ہے چلا جائے، خود منتظر رہے. حضرت ابوبکر بار بار پوچھتے تھے کہ اجازت آ گئی یا نہیں، نہیں ابھی نہیں آئی حضور، کیا اجازت آ گئی، ابھی نہیں آئی. پھر اچانک ایک روز حضور دوپہر کے وقت چلتے ہوئے آئے. حضرت عائشہ نے روایت کیا ہے کہ ہم بڑے حیران ہوئے ہیں، ٹھیک دوپہر میں گرمی کے وقت، جبکہ نکلنا گھر سے اور کسی کو وزٹ کرنا جو ہے وہ عرب کلچر میں بہت ہی وہ غیر معمولی بات ہے، وہ ان کے کلچر میں شامل نہیں ہے. تو حضور نے آ کے بتایا کہ اب اجازت آ گئی ہے. حضرت ابوبکر خوش ہوئے اور انہوں نے اپنی یہ سوچتے ہوئے کہ اب مجھے شاباش ملے گی، انہوں نے عرض کیا حضور میں نے دو اونٹنیاں تیار کی ہوئی ہیں، خوب کھلا پلا کے انہیں مضبوط تکڑا کیا ہوا ہے تاکہ ہم تیزی کے ساتھ جو ہے سفر کر کے نکل جائیں. تو حضور نے تھوڑا سا توقف فرمایا، پھر فرمایا ٹھیک ہے لیکن ایک اونٹنی کی قیمت میں ادا کروں گا. جس پر حضرت ابوبکر رو پڑے کہ حضور مجھ سے بھی یہ مبارک برت رہے ہیں آپ، حضور کیا یہ جان و مال کسی اور کے لیے ہے؟ جو انتہائی قرب تھا حضرت ابوبکر، لیکن حضور کی اپنی ایک غیرت تھی، اپنا ایک مزاج ہے، آپ نے فرمایا کہ میں اس کی قیمت ادا کروں گا، جو مجھے استعمال کر دوں اس کی قیمت میں ادا کروں گا. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَعَمَلَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. اور اے نبی، اگر آپ کا رب چاہے تو جو بھی زمین میں ہے سب کے سب ایمان لے آئے، کون کافر رہ سکتا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ تمام انسانوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے مابین ہے، جدھر چاہتا پھیر دیتا، پھیر دے اسلام کی طرف. لیکن یہ کہ نہیں، اللہ نے یہ دنیا بنائی ہے آزمائش کے لیے. اس غیب میں رہتے ہوئے کون ہمیں پہچانتا ہے؟ کس کے دل میں وہ نیکی کا رجحان اتنا طاقتور ہوتا ہے کہ نفس پرستی اور شہوات سے جو ہے وہ اپنے آپ کو بلند تر رکھ کر حقائق کو دیکھ سکے؟ یہی جانچ ہے جس کو کہا خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. یہ رات اور دن کا جو معاملہ، یہ موت اور حیات کا سلسلہ ہم نے اس لیے پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کون ہے اچھے عمل کرنے والے. اسی لیے اقبال نے کہا ہے کل جمعے ہستی سے تو ابھرا ہے مانند حباب، اس ضیاء خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. اگر زبردستی ہم نے مسلمان بنانا ہو تو آنے واحد میں ہم سب کو بنا لیں، لیکن یہ ایسا معاملہ نہیں ہے. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. تو اے نبی، کیا آپ لوگوں کو مجبور کریں گے کہ وہ ایمان لے آئے؟ یعنی آپ کی خواہش اپنی جگہ ہے، آپ کے جذبات اپنی جگہ ہے، آپ کا خلوص و اخلاص اپنی جگہ ہے، ان کے اعراض کی وجہ سے جو صدمہ آپ کو ہو رہا ہے وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن بہرحال یہ معاملہ تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں پر چھوڑا ہے کہ فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. اختیار تمہارا ہے، جو چاہے وہ ایمان لائے، جو چاہے کفر کرے. آخر میں اس سورہ مبارکہ کے پھر خطاب ہے حضور سے واحد کے سیرے میں، جیسے میں نے کل کہا تھا اکثر مکی صورتوں میں واحد کے سیرے میں بڑی پرسنل لیول پر ون ٹو ون جیسے ہم کہتے ہیں گفتگو ہوتی ہے اللہ کی اپنے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم. قل یا ایھا الناس ان کنتم فی شک من دینی. اے نبی، اعلان کر دیجئے لوگوں، اگر تمہیں میرے دین کے بارے میں کوئی شک ہے، فلا عبد الذین تعبدون من دون اللہ، تو دیکھو کان کھول کر سن لو، جنہیں تم اللہ کے سوا پوچھتے ہو میں ہرگز ان کو پوچھنے والا نہیں ہوں. ولیکن عبد اللہ الذی توفاکم، میں تو صرف اس اللہ کی پرستش کرتا ہوں کہ جو تمہیں موت دیتا ہے. وامرت ان اکون من المؤمنین، اور میں مجھے حکم ہے کہ میں اسی پر ایمان رکھوں. وان اقم وجهک للدین حنیفا، اور اے نبی، آپ اپنے چہرے کو، اپنے رخ کو دین کے لیے، دین کی طرف ثابت قدمی کے ساتھ، مضبوطی کے ساتھ جمائے رکھیے. آپ ان کی خواہشات کی پیروی نہ کریں، ان کے دباؤ کی وجہ سے جو پریشرائز یہ کر رہے ہیں، جس طریقے سے کہ ہتھکنڈے استعمال کر رہے ہیں، ان سے آپ بالکل اثر نہ لیں. اقم وجهک للدین حنیفا ولا تکونن من المشرکین، اور دیکھیے شرک کی کوئی ادنا آلائش بھی آپ کے قریب نہ آنے پائے.
وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ، ہرگز نہ پکاری اللہ کے سوا کسی کو جو نہ کوئی ضرر پہنچا سکتا ہے نہ نفع. فَإِن فَعَلْتَ، اور اگر خدا نہ خواستہ، بالفرض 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 محال آپ نے ایسا کیا، فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ، تو آپ خود بھی ظالموں میں سے ہو جائیں گے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اور اگر اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی تکلیف پہنچانا چاہے تو کوئی نہیں ہے جو اس کو کھول دے اور ہٹا دے سوائے اس کے. وَلَن يُرِيدَكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، اور اگر اس کا ارادہ کسی خیر کا ہے، بھلائی کا ہے، کامیابی کا ہے، تو کوئی نہیں ہے کہ جو اس کے فضل کا راستہ روک کر اور اس کا رخ موڑ دے کہ یہ فضل جو ہے اللہ کا، یہ حضور کی طرف نہیں جانا چاہیے. یُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنے فضل سے نوازتا ہے اپنے بندوں میں سے. وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، وہ غفور الرحیم ہے. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ، کہہ دیجئے اے لوگو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے حق آ گیا ہے. فَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ، جو کوئی ہدایت پاتا ہے تو وہ اپنے نفس کے لیے، اپنے بھلے کے لیے، اپنے فائدے کے لیے، اس کی آفت سنورے گی، اس کی عملی زندگی جو ہے روح و ریحان و جنت نعیم والی ہوگی. وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا، اور جو گمراہ ہوتا ہے وہ اپنی اس ضلالت کا سارا وبال اپنے اوپر لے گا. وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ، اور میں تمہارا ٹھیکیدار نہیں ہوں، تمہیں ایمان پر لانا میری ذمہ داری نہیں ہے، میری ذمہ داری بات کو پہنچا دینا، کھول دینا، واضح کر دینا، اشتباہ نہ رہے، کسی طرح کا شک و شبہ باقی نہ رہے. بات مبرہن ہو گئی، میرا فرض ادا ہو گیا، باقی یہ کہ میں تم پر کوئی مختار اور کوئی ٹھیکیدار بنا کر نہیں بھیجا گیا ہوں. وَاتَّبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ، اور اے نبی آخری الفاظ ہے یہ، اتباع کرتے رہیے اس کی جو وحی کیا جا رہا ہے آپ کی جانب. وَاصْبِرْ، اور صبر سے کام لیجیے، جمے رہیے، ڈٹے رہیے. حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ، یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے. یہ کشاکش جو چل رہی ہے ایک روز اس کا فیصلہ ہو جائے گا، پتہ چل جائے گا کون جیتے گا کون ہارے گا. یوم فرقان ہم پڑھ چکے ہیں، وہ تو آ چکا سورہ انفال کے اندر اس کا تذکرہ، لیکن یوں سمجھیے کہ ابھی جب یہ آیات نازل ہو رہی ہیں تو ابھی ذرا کو دو تین سال کا وقفہ ہے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. وَاصْبِرْ حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ، اور یقیناً وہ فیصلہ کرنے والوں میں بہترین ہے، بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب یہ سورہ ہود شروع ہو رہی ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا دونوں صورتیں ایک جوڑے کی شکل میں ہیں. الف لام را، اسی سے وہ شروع ہوئی تھی، الف لام را کے حروف مقطعات سے انہی سے یہ شروع ہو رہی ہے. کتاب المحکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر، قرآن مجید کے سٹائل کے بارے میں یہ بڑی اہم آیت ہے. یہ ایک ایسی کتاب ہے قرآن حکیم جس کی آیات محکم کی گئی ہیں، پختہ کی گئی ہیں. یعنی ابتدا میں جو آیات نازل ہوئی ہیں حضور پر وہ بہت ہی پروفاؤنڈ، اپنے معنی میں بہت ہی محکم، اور بہت ہی سمجھئے کہ ان کے اندر معنی اور ہدایت کا جو ہے وہ دریا، جیسے ہم کہتے ہیں دریا کوزے میں بند کر دیا، اس طرح کی آیات ہیں. اب سورت العصر ہے، اتنی چھوٹی سی سورت، اور اس کے بعد بارے میں امام شافعی فرماتے ہیں لو تدبر الناس هذه السورۃ لوسعتهم، اگر لوگ صرف اس ایک سورت پر تدبر کریں، غور و فکر کریں، یہ ان کی ہدایت کے لیے کافی ہو جائے گا. تو یہ چیز ہے، لیکن بعد میں پھر انہیں آیات کی تفصیل کی گئی ہے. یوں سمجھئے پورا قرآن بھی سورۃ العصر ہی کی تفصیل ہے. اس میں چار چیزیں بیان ہوئی ہیں، انسان کی نجات کی، ایمان، ایمان کے مباحث سے مکی صورتوں میں، عمل صالح، وہ ساری شریعت جو ہے عوامل نواہی، وہ کیا عمل صالح ہے، تواصب الحق، حق کی وصیت کرنا، امر بالمعروف نہی عن المنکر، اور یہ سارا جہاد، بتواصب بالصبر، اور پھر صبر کی وصیت کرنا. یہ چار ہی سمجھ لیجئے قرآن مجید کے اندر مضامین چل رہے ہیں، اور اس کے علاوہ تاریخی واقعات ہیں. تو والعصر، زمانہ گواہ ہے، تیزی کے ساتھ گزرنے والا زمانہ. غافل تو یہ گھڑی عالیہ دیتا ہے منا دی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. کتاب المحکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر، پھر ان کی تفصیل کی گئی ہے اس ہستی کی طرف سے جو علی حکیم بھی ہے اور خبیر بھی ہے. اللہ تعبدوا الا اللہ، اس کا مرکزی نقطہ کیا ہے؟ اللہ کے سوا کسی کی بندگی اور پرستش نہ کرو. اننی لکم منہ نذیر و بشیر، یقیناً میں تمہارے لیے اس کی جانب سے بشارت دینے والا بھی ہوں، خبردار کرنے والا بھی ہوں. یہ حضور کی طرف سے گویا بھی کہا جا رہا ہے. وَلَا تَسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ، اور یہ کہ اپنے رب کے جناب میں استغفار کرو، اب
تک جو خطائیں ہوئی ہیں، جو زندگی غفلت میں گزری ہے، اس پر استغفار کرو. ثم توبوا الیہ، پھر اس کی جناب میں رجوع کرو. اب ادھر منیب، انابت کر لو، توجہ کر لو، اس کی جناب میں توبہ کرو. یمتعکم متاعا حسنا، وہ تمہیں بہترین ساز و سامان سے دنیا میں بھی نوازے گا. الی اجل مسمی، ایک وقت معین تک کے لیے. ویؤتی کل ذی فضل فضلہ، اور جو بھی فضل کا حقدار ہوگا اور مستحق ہوگا اس کو اللہ تعالیٰ اس کا فضل بھی عطا فرمائے گا. وَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر تم پیٹھ پھیر لو، رخ موڑ لو، فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمًا عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ، تو پھر مجھے شدید اندیشہ ہے تمہارے بارے میں ایک بڑے دن کے عذاب کا. یہ خلاصہ ہے مکی قرآن کا، خلاصہ یہ ہے توحید، اللہ ہی کی بندگی کی دعوت، رسالت پر ایمان کی دعوت، آخرت کا ذکر، اور پھر یہ کہ اگر اس کو تسلیم کرتے ہو، سیدھے راستے پر آتے ہو، تو ابدی زندگی تمہارے لیے روحن و ریحان و جنت و نعیم والی ہے، نہیں کرتے تو پھر عذاب ہے. وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَرِيمٍ، إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ، اللہ ہی کی طرف تم سب کا لوٹ جانا ہے، بالآخر وہی جانا ہے، کشاں کشاں، چاہو نہ چاہو. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.